बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हाश ठाक और मैं हूं मोहम्मद नहीम। नाज़रीन, ये हमने एक नई सीरीज़ शुरू की है। ये प्रोग्राम हम कोशिश करेंगे कि हज़ारा की जितनी भी शख्सियात हैं जो मुख्तलिफ़ इदारों डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स कहलाते हैं, चाहे वो सियासी हों या समाजी, हम कोशिश करेंगे कि उनसे जानेंगे हज़ारा में जितने भी मसाइल हैं उनकी असल वजह क्या है। प्रोग्राम में आज मेरे साथ मौजूद हैं साबिक़ तहसील नाज़िम इसहाक़ ज़करिया साहब। सर, वेलकम टू हाश टॉक। थैंक यू वेरी मच। इसहाक़ ज़करिया साहब, क्या समझते हैं हज़ारा और ख़ासकर एबटाबाद की जो महरूमियाँ हैं इनके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हज़ारा वन की पूरी टीम और नईम आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे अपनी आवाम से मुखातिब होने का मौका फ़राहम किया। जैसे ही आपका हाश टॉक प्रोग्राम है तो हाश बात से ही आपने अपनी बात का आगाज़ कर दिया कि इसका ज़िम्मेदार कौन है। बिल्कुल आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा कि इसकी तमाम तर चीज़ों के ज़िम्मेदार हम लोग खुद होते हैं। हम लोग ऐसी क़यादत इलेक्ट करते हैं और उसको असम्बलियों में भिजवाते हैं जो जाके असम्बली में हमारे हुकूक के बजाय अपने मफादात की बात करना शुरू कर देती है और अवामी मसाइल में इजाफ़ा होना शुरू हो जाता है। सबसे बड़ी वजह यही होती है। इसकी ज़िम्मेदारी जो है हमें लेनी पड़ेगी कि हम ऐसी क़यादत को लेकर आएँ जो हमारी कौमियत, बरादरी, जनबा, पेशा और फ़िरका से पाक हो। अगर हम अपनी कौमियत, बरादरी, जनबे और पेशे की बुनियाद पर नाअहल आदमी को आगे लेकर आएंगे तो फिर वही नताइज हमें भुगतने पड़ेंगे जो आज एबटाबाद भुगत रहा है। सर, आप नाम लेना चाहेंगे उन लोगों के नाम बिल्कुल आवाम को पता है। बिल्कुल आपके सामने हैं वो लोग जिन लोगों को आपने मुंतखब करके मुख्तलिफ जगहों पे भेजा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ अकेले उन्हीं पे डाल देना ये काफ़ी नहीं है। इसकी ज़िम्मेदारी उन लोगों के उनके ऊपर भी डालें, उनके कंधों पर भी है जो सियासी क़यादत से हटकर हैं, जो स्टेट मशीनरी का हिस्सा हैं। जहाँ पे स्टेट मशीनरी काम कर रही है वो इसकी सबसे बड़ी उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होती है कि वो इन चीज़ों को देखें। इसहाक़ साहब, शहर में सफाई के नाक़िस इंतज़ामात हैं, सीवरेज सिस्टम का कोई निज़ाम नहीं है और तजावज़ात भी हैं, पार्किंग का कोई सिस्टम नहीं है कहीं पर भी। तो कब तक हर ऐसा ही निज़ाम चलता रहेगा? जब तक आपकी ऐसी क़यादत आप मुंतखब करके आगे लेके आएंगे तो तब तक यही निज़ाम चलता रहेगा। वो अपने मफादात करेंगे, वो अपनी चीज़ों को डिफेंड करेंगे, अपने बिज़नेस डेवलप करेंगे, अपनी चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेकर जाएंगे और अवामी मफाद जो है उसकी तरफ तवज्जो नहीं होगी। तो नतीजा यही निकलेगा कि एबटाबाद जिस तरह आज से 20 साल पहले था, 30 साल पहले था, उससे भी बुरी हालत में चला जाएगा। इसहाक़ साहब, एबटाबाद की जो आवाम है इस टाइम, चूँकि हुकूमत भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, तो एबटाबाद की आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी नुमाइंदगी जो है जिन लोगों को इलेक्शन में जितवा कर असम्बलियों तक पहुंचाया है, लेकिन अभी तक ये नुमाइंदगी जो है, ये क़यादत जो है यतीम नज़र आती है। इसकी क्या वजह है? देखिए, एबटाबाद की में तहरीक इंसाफ को अवाम ने बड़ा भारी मैंडेट दिया। तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट मुल्क भर में और सूबा भर में काम कर रही है, जिसकी मिसाल आपको बिल्कुल सामने नज़र आएगी सेहत इंसाफ कार्ड की। आपको नज़र आएगा स्वात मोटरवे, DI खान मोटरवेज़, आपको इतनी बड़ी लंबी सड़कें नज़र आएंगी जिनको बनाने पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट लगी है। आपको जिमनेजियम नज़र आएंगे, आपको ग्राउंड्स नज़र आएंगे, आपको यूनिवर्सिटीज़ नज़र आएंगी, आपको हरीपुर की तरह रिंग रोड्स नज़र आएंगे, नए टेक्नोलॉजी की यूनिवर्सिटीज़ नज़र आएंगी, लेकिन आपको एबटाबाद में नज़र नहीं आएगा। इसका मतलब ये है कि अगर स्वात, DI खान, कोहाट, मर्दान और हरीपुर में काम हो रहे हैं और एबटाबाद में काम नहीं हो रहे, तो इसका मतलब PTI की गवर्नमेंट काम कर रही है, एबटाबाद की क़यादत जो है वो उनसे काम नहीं करवा रही। सही है। इसहाक़ साहब, आप भी तो 4 साल इक़्तिदार आपका रहा, तहसील नाज़िम रहे, TMA का इदारा आपके जो है स्पुर्द काम करता था, आपके हवाले था, तो आपकी कारकर्दगी पर भी तो एक सवालिया निशान बनता है। बिल्कुल, हमारी कारकर्दगी पर सवाल उठाना तो हर एक शहरी का हक है और उसे चाहिए कि हमसे पूछे कि हमने 4 साल में क्या किया। हमने इन्हीं दिवालिया इदारों को, अगर सिर्फ आप इदारे की बात करें जो कर्जा लेके तनख्वाहें देते थे, हमने इनको बड़े लेवल पर इसको स्टेबल किया, जिसको आपकी मीडिया रिपोर्ट्स में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने भी अप्रिशिएट किया। आपको पता है सुबह का बेस्ट तहसील नाज़िम डिक्लेयर किया, तो ये वजह थी उसमें कि ये जो काम थे ये आपको नज़र आ रहे हैं। आप अगर इदारे की बात करें तो इस इदारे में मुलाजमीन की बेहतरी के लिए, उनकी डेवलपमेंट के लिए हमने नई मशीनरीज ली, नए लैपटॉप्स लिए, मुलाजमीन को एक्सेसिबिलिटी देने के लिए उनको मोटरसाइकिल लेके दिए, अच्छी जिन इदारों के पास तनख्वाहें के लिए नहीं थे उनको गाड़ियाँ लेके दी, जिन इदारों के पास अफसरान के बैठने के लिए जगह नहीं थी उनको नए दफातर बना के उनके हवाले किए। सर, सिर्फ
اداروں کو ہی ریلیف ملتا ہے. پاکستان میں عوام کو کیا ریلیف ملا ہے؟ آپ نے ان لوگوں کو لیپ ٹاپ بھی لے کر دیے, گاڑیاں بھی نہیں, اور پروٹوکول کی تو ہمارے پرائم منسٹر نے پہلے ہی جو اس کی مخالفت کی تھی. دیکھیں, ہمارا جب ہم نے چارج لیا تھا تو ادارے کی حالت یہ تھی کہ آپ اسٹریٹ لائٹ نہیں کر سکتے تھے. کسی نالے کو اگر صاف کرنا ہو تو وہ کہتے تھے فنڈ نہیں ہے. اگر کسی یہیں پہ پانی کا والو لگانا پڑ جائے تو فنڈ نہیں ہے. کہیں پہ کوئی مشین دینی پڑ جائے تو فنڈ نہیں ہے. کسی جگہ کا کوئی کاؤنسلنگ پروگرام کرنا, تو سب سے پہلے پرائیورٹی تھی کہ ادارے کو ڈیولپ کیا جائے. اس کے بعد جو ہم نے پبلک سروس میں کیا وہ آپ کے سامنے ہے. ہم نے تو صرف 540 واٹر سپلائی اسکیمیں ریکارڈ کی ہیں جو ایبٹ آباد شہر میں اور ایبٹ آباد سے ملی جلی جگہوں پہ تھی. 247 نئی سڑکیں ہم نے بنائی ایبٹ آباد میں. تو یہ بہت ساری اسکیمیں, اگر میں گنوں تو آپ کے پروگرام کا وقت 247 نئی سڑکیں, 247 نئی رابطہ سڑکیں ہم نے بنائی ہیں ایبٹ آباد شہر کے مضافات میں. آن دا ریکارڈ ہے, آپ اس کا ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں. اور 147 سڑکوں کو ہم نے بلیک ٹاپ کیا, ان کو جو ہے وہ کچی تھی ان کو پکا کیا. آپ کو یہ نظر آئے گا ہم نے ایبٹ آباد میں جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا کہ 25 نئے کمیونٹی سینٹرز ڈیولپ کیے. ہم نے ایبٹ آباد میں 7 نئے گراؤنڈز بنائے. تو ہم نے جو ایبٹ آباد کی عوام کو ڈیلیور کیا, جہاں پہ 13 دن پانی بعد آتا تھا ایبٹ آباد شہر میں, وہ ہم دوسرے دن پہ لے کے آئے. اور ہماری پالیسیاں تھیں کہ آج اس سٹیج پر ہیں کہ اگر خضرا مسجد اور یہ ٹیوب ویلیں کنیکٹ ہو جاتی ہیں تو ایبٹ آباد کو ڈیلی کی بنیاد پر بھی پانی ملنا شروع ہو جائے گا. اسحاق سر, چونکہ تجاوزات کا جو سلسلہ ہے یہ تو اس ٹائم سے بھی جاری تھا, تو کچھ آپ کے مخالفین ہیں یا وہ سچ کہہ رہے ہیں کہ جب بھی ٹی ایم اے کا ادارہ کوئی بڑا آپریشن کرتا تو آپ کے دفتر سے کال چلی جاتی, جیسا یہ ٹرینڈ چلا ہوا ہے جی ایک گل کر کے نیوزی؟ دیکھیں, میرے دور میں تو یہ ممکن نہیں ہے کہ میں نے انکروچمنٹ آپریشن کے لیے اپنی ٹیم نہیں ہے. اگر ہم نے ٹیم کو بھیجا ہے تو آپ کو نمبر 2 اسکول کی جو بیک لائن پہ نالے تھے آپ کو ٹوٹے ہوئے نظر آئیں گے, تو اس پہ ہم نے FIRs بھی کی. جب میں نے ٹیم کو بھیجا ہے سبزی منڈی, تو پھر سبزی منڈی توڑ کے اس میں FIRs تک ہوئی. جب ہم نے ٹیم لنک روڈ پہ بھیجی ہے تو CNW کالونی تک کو ہم نے توڑ دیا. جب ہم نے ٹیم بنکو پہ بھیجی تو اس کو بالکل صاف کر کے چھوڑ دیا. اچھا, یہ نہیں تھا کہ بیک آؤٹ کیا جائے. یہ میرے خیال سے تو فارمیلٹی اسٹیٹمنٹ ہے. اس میں ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں اپنی ٹیم کو خود ہی بھیجوں اور خود اس سے بیک آؤٹ کروا لوں, یہ ممکن نہیں تھا. اسحاق صاحب, شارع ریشم کا جو کام ہے پچھلے 4 ماہ سے انتہائی سست روی سے کام چل رہا ہے, اور کہا تو یہ گیا تھا جی کہ اس سڑک کی جو ہے توسیع کی جائے گی, لیکن اس کی تو مرمت کی جا رہی ہے. تو کیا یہ سیاسی ملی بھگت ہے یا عوام کو بھی کچھ نظر نہیں آ رہا؟ عوام معصوم بنی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں چاند کا چہرہ خوب سے ہی زلف کے خم بھی اچھے ہیں. دل کا موسم اچھا ہو تو سبھی موسم اچھے ہیں. یعنی کہ عوام کے دل کے موسم اچھے ہیں. آپ کی جو شارع ریشم کا حال ہے, نہیں آپ کے حکمرانوں کے دل کے موسم کی بات. اچھا, ان کو نہیں لگ رہا کہ ایبٹ آباد کی جو عوام ہے وہ مسائل کا شکار ہے. وہ ان کو نہیں سمجھ آ رہی, اپنی گاڑیوں سے اتر کر نہیں دیکھتے کہ اس پہ کتنے بچے بائک سے ان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, کتنی بہن بیٹیاں جب پیدل چلتی ہیں ان کے دوپٹے خاردار تاروں کے ساتھ خاردار تاروں کے ساتھ لگ کے پھٹ جاتے ہیں, کتنے کو جو ہے وہ دھکے لگتے ہیں, کتنے نوجوان زخمی ہو چکے ہیں. اور سب سے بڑی نااہلی کی حد تو انتہا یہ ہے کہ جس سڑک کو سابق وزیراعظم پاکستان نے میرپور سے لے کر اپنا فوارہ چوک تک اس کو ایکسٹینڈ کرنے کا کہا تھا 85 فٹ تک, 85 فٹ تک جانے کے بجائے آپ نے اسی پہ بلیک ٹاپ کرنا شروع کر دیا. 2005 پہ اس پہ کام شروع ہوا اسامہ وڑائچ کے دور میں. 2021 میں تو اس کو آپ 130 فٹ تک لے کے جاتے, لیکن آپ نے تو وہ نہیں کیا بلکہ 20 سے 26 فٹ پہ آگے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ ایبٹ آباد کے لیے بڑی دگرگوں ہے. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور اس روڈ کو جو ہے توسیع تو خیر ہمیں نہیں نظر آئی. تو یہ سپلائی سے اگر ہم دیکھیں وہاں پر پہلے بھی جو ہے بارشیں ہوتی تھیں ساون میں تو سیلاب کا منظر ہوتا تھا, اور وہیں سے اس کو 1.5-2 فٹ جو ہے اٹھا لیا گیا ہے, اونچا کر دیا گیا ہے, اور اب تو وہ پانی بالکل بھی سڑک پر نہیں رکے گا, وہ تو ڈائریکٹ دکانوں کے اندر ہے. عجب رسم ہے چارہ گروں کی محفل میں لگا کے زخم نمک سے مساج کرتے ہیں. آپ نے تو روڈ کی امپروومنٹ کے نام پہ ایبٹ آباد کے شہر کے ساتھ وہ حال کیا ہے جس کی مثال تو پچھلے ماضی کی کسی تاریخ میں نہیں ملتی. آپ نے گھنٹوں ٹریفک جام الگ سے کی,
آپ نے لوگوں کو اذیت الگ سے دی، پھر اس روڈ کے ڈیزائن کو یکسر بدل کے چھوڑ دیا. کروڑوں کا نقصان لوگوں کا اس بارشوں میں اس شاہراہ ریشم پہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے. آپ کو سپلائی میں نظر آئے گا، جب پل پہ نظر آئے گا، کمپلیکس کے سامنے نظر آئے گا، ہوتا رہا ہے. تو اب آپ نے اس کو روڈ سے پھر اٹھا کے دکانداروں کے بالکل برابر کر دیا ہے. اب یہ جو صورتحال ہے اس میں کچھ حد تک تو پھر ہم بھی ذمہ دار ضرور ہیں کہ آن دا ریکارڈ ابھی تک تو ایک احتجاج بھی نہیں کیا گیا کہ جناب عالی آپ یہ کس ڈیزائن پہ اس سڑک کا بلیک ٹاپ کر رہے ہیں. اور جو NHA کی باتیں ہیں کہ جی ٹیمپریچر مینٹین کرنا، ڈیزائن کرنا، یہ سارا کیا ایبٹ آباد کے لیے ہی تھا یا اس کے علاوہ بھی پاکستان کے شہر ہری پور، مانسہرہ، ہزارہ کے شہر ہیں کہ ان کے لیے بھی یہی قانون ہے، صرف ایبٹ آباد کی عوام کے لیے؟ لیکن اسحاق صاحب یہاں پر ایک اور سوال بنتا ہے. NHA کی آپ نے بات کی، تو وہ پانی کو اب کدھر لے کر جائیں؟ ارد گرد آپ عمارتیں دیکھیں تو جو نالے بنے ہوئے تھے، آج سے اگر آپ 8-10 سال پیچھے چلے جائیں تو اب وہ نالے بھی بند ہو گئے ہیں. عمارتیں روڈ کے اتنے کلوز ہیں، تو کیا اس میں صرف NHA کا ہی قصور ہے یا اور بھی کئی ادارے ہیں؟ تو دیکھیں اس میں تو میئرلی جو آپ کہہ رہے ہیں، آپ مائنوٹلی آبزرو کریں تو سب سے بڑا مجرم اس بات کا NHA ہے. جب یہ روڈ NHA کے پاس پاکستان جب سے بنا ہے تو NHA کے پاس ہے، تو اس وقت کیا NHA سوئی ہوئی تھی کہ جب اس کے نالوں پہ لوگ انکروچمنٹس کر رہے تھے؟ اس وقت تو آپ کلیئرلی کہیں نا کہ اس وقت جو ہے وہ آپ نے اپنی جیبیں گرم کرنے کے لیے جس سے مرضی جو کر لیا، اور آج آپ کو وہ انکروچمنٹ نظر آ رہی ہے. میں تو کہتا ہوں ان کو تو سزا ہو. اگر جس کے دور میں یہ انکروچمنٹ ہوئی وہ اس وقت کہاں تھا؟ کیا وہ اس وقت تنخواہ نہیں لے رہا تھا؟ کیا اس وقت ان کو گاڑیاں نہیں ملی ہوئی تھیں؟ کیا اس وقت ان کے پاس عملہ موجود نہیں تھا؟ آپ کو سوائے کمیشن کے تو کچھ اور نظر آتا نہیں ہے. اب کمیشن کی وجہ سے ان اداروں کا برا حال ہو چکا ہے. صرف اداروں کے سربراہان ایک کام کے لیے آتے ہیں، کمیشن لیں، اپنی جیبیں بھریں اور واپس جانے والی کریں. اسحاق صاحب، یہ جو آپ نے جناب پلازا پروجیکٹ شروع کیا تھا، عوام کے اربوں روپے کے فنڈ آپ نے اس پر لگا دیے ہیں. بظاہر تو یہ ایک کمرشل پلازا ہے، اس سے براہ راست عوام کو کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا. دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جناب پلازا جو ہے وہ اس کے فنڈز لوکل فنڈز ہیں جو تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشنز کے اداروں کے ہی جنریٹڈ ہیں. اچھا. ان فنڈ سے یہ صوبائی تاریخ کا سب سے بڑا سیلف فائنانس پروجیکٹ کیا گیا جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. یہ پاکستان کے بڑے پروجیکٹس میں سے ایک ہے، کمپلیشن کے فیزز میں پہنچ چکا ہے. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے، جیسا کہ آپ نے شروع میں کہا، کہ ایبٹ آباد شہر کی پارکنگ کا سب سے بڑا مسئلہ اس پلازا میں حل ہو جائے گا. اس کے 2 فلور جو ہے وہ پارکنگ کے ہیں جس میں 100 سے زائد گاڑیاں پارک ہو سکیں گی. صحیح. دوسرا، اس پلازا میں 200 کے قریب دکانیں ہیں، آفیسز ہیں اور فلیٹس ہیں، جس سے ایبٹ آباد شہر کے 200 سے 300 خاندانوں کا روزگار منسلک ہوگا. جو ایبٹ آباد سمیت ملک بھر کا بلکہ دنیا بھر کا مسئلہ ہے کہ لوگوں کے روزگار بری طرح کورونا کے دوران متاثر ہوئے، تو اس پلازا میں ایبٹ آباد کے شہریوں کو ایک روزگار کا سلسلہ ملے گا. اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کے جو اوپر فلورز ہیں اس میں آپ جمنیزیم بنا سکتے ہیں، اس میں آپ سپورٹس ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں، اسکواش کورٹ بنا سکتے ہیں. اور چوتھا جو عوام کو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان کے ڈور سٹیپس پہ ایزی ایکسیسیبلٹی پہ 200 سے زائد دکان موجود ہوگی، 200 سے زائد شاپنگ کی اپرچونٹیز ہوں گی. تو چیزیں نہ صرف سستی ہوں گی بلکہ معیاری بھی یہاں پہ دستیاب. اسحاق زکریا صاحب، آپ نے بے روزگاری کی بات کی ہے، تو ہزارہ میں جب بھی کہیں نوکریاں آتی ہیں تو کہا جاتا ہے جی کہ چند بااثر شخصیات کی وجہ سے وہاں پر جو ہے اٹک پار والے لوگ بھرتی کیے جاتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں یہ بات سچ ہے؟ کیا ہم اب اپنے لوگوں کو پلازے بنا کر دیں گے اور جو سرکاری نوکریاں آتی ہیں وہاں اٹک پار والے آئیں گے؟ دیکھیں، اگر پلازے بنا کر دیں تو وہ تو سب سے بڑی اچھی اپرچونٹی ہے کہ آپ کسی کے ملازم نہیں، آپ اپنا روزگار کر سکتے ہیں. صحیح ہے. اگر اس طرح کی اپرچونٹیز دی جائیں. لیکن یہاں ایبٹ آباد میں جو ملازمتیں آتی ہیں تو پہلا حق وہ ایبٹ آباد کے لوگوں کا بنتا ہے نا. ایبٹ آباد میں جو ملازمتیں آتی ہیں پہلا حق ایبٹ آباد کے لوگوں کا بنتا نہیں ہے ہی حق ہی ان کا ہے، ان کو ملنی چاہیے. تو کیا سمجھتے ہیں یہ بات سچ ہے کہ چند بااثر شخصیات کی وجہ سے اور سفارشوں کی وجہ سے باہر کے لوگ بھرتی ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ بااثر شخصیات تو بالکل آپ ان کو کہیں، لیکن آپ ان شخصیات کو تانا نہ دیں. آپ اپنی نااہلی جو ہے وہ اس کی بات کریں کہ آپ کی نااہلی کی وجہ سے 1122 میں لوگ جو ہے بھرتی ہو رہے ہیں. ہیلتھ انٹیگریٹڈ پروجیکٹ
प्रोजेक्ट तक आपने एबटाबाद से बाहर के लोग भर्ती कर दिए, आपने अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में कर दिए, आपने जितने इदारे थे WSSCs में आपने कोशिश की, अल्लाह ने आपको वहाँ पे नाकाम किया, तो वहाँ पे तहसील कौंसिल ने एहतजाज कर लिया। ये इसहाक साहब आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? मतलब ये जो हमारी PTI की क़यादत है उन लोगों की वजह से, या जो दूसरे लोग हैं अपोजिशन की पार्टियां? इसमें देखें दोनों पार्टियां, दोनों जमातों के लोग बराबर के शरीक हैं। आप मुझे ये बताएं, इसका मतलब ये है कि ये बात सच है कि लोगों को भर्ती किया जा रहा है? आप वैसे तो वो ये आंसर दे रही थी जी कि यहाँ एबटाबाद में इतना टैलेंट ही नहीं है, लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, और इस तरह के वो जवाब। एबटाबाद स्कूलों के लिहाज से वर्ल्ड वाइड दुनिया का जो है वो बेहतरीन शहर है। आप कैसे कह सकते हैं कि लोगों में टैलेंट नहीं है? एबटाबाद से अच्छे लोग तो पूरी दुनिया में आप मुझे बताएं आपको नहीं नजर आएंगे। एबटाबाद के बड़े पढ़े लिखे और वेल क्वालिफाइड और ट्रेंड लोग हैं। लेकिन सर ये भर्तियाँ आपके टाइम में भी हुई हैं जी? हमारे टाइम में हुई तो हमने ऑन द रिकॉर्ड एहतजाज किया, हमने वसी पैमाने पर तहसील कौंसिल ने एहतजाज किया। हमारे एहतजाज पर ही WSSC जिसे आप वासा कहते हैं उसकी रिक्रूटमेंट्स को कैंसिल किया गया। हमारे एहतजाज पर ये ऑन द रिकॉर्ड है, तहसील कौंसिल एबटाबाद के एहतजाज पर अयूब मेडिकल कम्प्लेक्स में एबटाबाद के नौजवानों को भर्ती करने का सिलसिला शुरू हुआ, और मीरपुर के नौजवानों को जिनकी जगहों पर ये अयूब मेडिकल कम्प्लेक्स बनी थी वहाँ पर उनको रोजगार देने का सिलसिला एबटाबाद तहसील कौंसिल, हमने तो तहसील कौंसिल एक छोटा सा सेटअप था उसमें इतना बड़ा एहतजाज किया। परवेज खटक तक को हमने यहाँ पे रोक के CM साहब थे उनसे बात की, तो जिन लोगों का हक था उन्होंने क्या किया, 1122 में 131 आदमी जो है वो नौशेरा से भर्ती हो गए। किसी ने बात तक करना गवारा नहीं की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट था तो काम करना था। किस मुंह से वो एबटाबाद की आवाम की नुमाइंदगी की बात करते हैं जब उन्हें नजर आता है 131 आदमी भर्ती हो चुके हैं और वो चुप करके चुप साध के बैठ गए? कौन से ऐसे मफादात थे कि जिनकी खातिर वो चुप होकर बैठे थे? थैंक यू सो मच इसहाक ज़करिया साहब, आपने प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। नाज़रीन, चूँकि प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम को पहुँचता है, इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में आपके साथ किसी नए गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।